سارے اسٹیٹس کے طلبہ اور طالبات یہاں پر تعلیم حاصل کرتے ہیں، کشمیر سے طلبہ اور طالبات ہیں، ویسٹ بنگال سے ہیں اور آسام سے یہاں پر طلبہ اور طالبات تعلیم حاصل کر رہے ہیں، یہاں سے تامل ناڈو سے زیادہ بچے یہاں پر تعلیم حاصل کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ المین کالج آف لا یہ ایک رول ماڈل ہوگا انشاءاللہ جو جوڈیشری میں تو وہ آگے بڑھیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک 2025 تک آپ دیکھیں گے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ کہ ہر کورٹس میں چاہے ڈسٹرکٹ کورٹ ہو یا ہائی کورٹ ہو اس میں المین کے اسٹوڈنٹس ہی آپ کو ایڈوکیٹ کے پروفیشنسی میں نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ جو سیاسی طور پر ہم کو جو راہ دکھانی تھی اس میں ہم ناکامیاب ہوئے ہیں، یہ صرف اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم جوڈیشری کو اپنائے نہیں، عدل و انصاف کو اپنائے نہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ تامل ناڈو اور کیرلا یہ دو اسٹیٹ ایسے ہیں جہاں میں وہ چاہتے ہیں، والدین چاہتے ہیں کہ ان کے ہر گھر میں ایک ایک بچہ جو لا سے راغب ہو تاکہ قوم و ملت کے ساتھ ساتھ یا ملک کی خدمت کریں، تو یہ جو منصوبہ ہے وہ ہماری قوم میں آنا چاہیے۔ ہم چاہتے ہیں یہاں دیکھیں گے یہاں پر جو 60% جو مسلم اسٹوڈنٹس ہیں اور وہ پروفیشنسی میں جا رہے ہیں، خاص کر لڑکیاں وہ آگے بڑھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ وہ دور دور نہیں، وہ وقت ایسا دور نہیں ہوگا کہ آپ کو ہمارے طلباء و طالبات ہر ڈسٹرکٹ کورٹ ہو، ہائی کورٹ ہو، سول کورٹس ہو، جو بھی کورٹس ہیں، سیشن کورٹ ہے، وہاں پر آپ کو ہمارے اسٹوڈنٹ ہی نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ ہمارا پیغام یہی ہوگا، بابائے تعلیم ڈاکٹر ممتاز احمد خان صاحب کا بھی یہ پیغام ہے کہ انسانیت کی خدمت کریں، ساتھ ساتھ ملک کی بھی خدمت کریں، یہی پیغام ہم دیے ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے، تین پوائنٹ فارمولا دیا ہے کہ بچوں کو اچھا پڑھائیں، دوسرا لیگل بریڈ فراہم کریں، اور تیسرا ملت کے ساتھ ملک و خدمت کی بھی، ملک و ملت کی بھی خدمات کی جائے جس میں انسانیت ہوتی ہے۔ ہمارے سامنے یہ نہ سوچیں کہ ہمارے سامنے کون کھڑا ہے، ہم ثابت کریں، مولانا نے کئی احادیث دکھائے انصاف کس طرح کرنا چاہیے۔ الحمدللہ المین ایجوکیشن سوسائٹی میں، المین تحریک میں انصاف قائم ہے، ہم انصاف پر چلیں گے، اور بارہ الہ سے دعا کریں گے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح ہدایت سے سرفراست فرمائے تاکہ ملک میں ہم انسان جو شعبہ ہے اس میں 120 انٹیک ہے، اور 5 سالہ کورس میں 60 انٹیک ہے، 180 انٹیک ہے۔ یہاں پر تقریباً 300 سے زائد اپلیکیشن اس سال کرونا مہاماری کے دور میں یہاں پر آئے، ایڈمیشن کا مسئلہ ہوا تو یہاں پر چند پیرنٹس نے یہ بھی رائے ظاہر کی کہ ہم ڈونیشن دیں گے، ہم کو ایڈمیشن دیجیے۔ یہ جو مولانا نے بتایا کہ ہمیں عدل و انصاف قائم کرنا ہے، ہم عدل و انصاف پر قائم ہیں، فرسٹ کم فرسٹ سر یہ ہم ایڈمیشن دیں گے، اور جس سے ہم ڈونیشن لے کر یہاں پر نہ ہی پڑھانا چاہتے، یہ ہمارا ایم ہے۔ المین ایجوکیشن سوسائٹی کا، بابا تعلیم کا ڈائریکشن ہے کہ کمرشل نہیں ہونا چاہیے، ہم خالی فیس لیتے ہیں جس میں یونیورسٹی فیس بھی ہوتی ہے، آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی 40 پر 5 ہزار روپیے سالانہ یہاں فیس ہوتی ہے، جس میں یونیورسٹی کی فیس ہوتی ہے، ایگزامنیشن چلاتے ہیں، اور ہم ڈونیشن لے کر چلائیں تو یہ دوسرے جو غریب طلبہ اور طالبات ہوتے ہیں ان سے ناانصافی ہوگی، تو یہ ہم ڈونیشن لے کر نہیں چلا بلکہ صرف فیس لے کر چلائیں گے، اور فرسٹ کم فرسٹ سر ہو جائے، جوان طلبہ علم حاصل کریں اور یہاں سے علم حاصل کر کے آپ جائیں ملکی سطح پر، بین الاقوامی سطح پر جا کر ملک کی اور ملت کی بلا تفریق مذہب خدمات انجام دیں۔ آج اس شعبے میں ملت کو بہت سخت ضرورت ہے، بہت سارے ایسے مسائل ہیں ملک کے جس میں لوگ انصاف کے لیے ترس رہے ہیں، لہٰذا میں بحیثیت ایگزیکیوٹیو ممبر المین میں ہماری قوم کے نوجوان طلبہ سے میں اپیل کرتا ہوں
کہ عالمین کے اس لا شعبے میں داخلہ لیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ ملک اور ملت کو آپ کی ضرورت ہے۔ بہت سارے مجبور اور پریشان حال لوگ انصاف کے لیے ترس رہے ہیں۔ آج انصاف کے لیے کوئی گھر فروخت کر رہا ہے، کوئی اپنی جائیداد بیچ رہا ہے، ہر انسان آج پریشان ہے انصاف کے لیے۔ تو عالمین میں خاص طور سے اس شعبے پر توجہ دی گئی، اور جہاں تک ہو سکے رعایت کے ساتھ الحمدللہ اس شعبے میں ہم لوگوں نے طلباء کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سلسلہ چلایا ہے۔ So this is something which actually we wanted verified. Here you can see that till now we have updated 233 institutions here. So there are some more we have updated. So 233, I think some of you can see the states' names are there. So this is Karnataka. So to start with, it shows the list of the institutions in Karnataka. Whereas you can go to any state.